ہیلو ٹو ایوری ون ناظرین، آپ جیسا جانتے ہیں انڈین ایکٹر کاجل کو آخر کار گھر سے کیوں نکال دیا ہے؟ اجے نے آخر بات کیا ہو گئی تھی؟ ہم آپ کو مکمل تر تفصیل کے ساتھ بتاتے چلیں گے اس چھوٹی سی ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے امید تو ہے ویڈیو آپ کو پسند ضرور آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک لازمی کرنا ہے. چینل پر پہلی مرتبہ آ رہے ہو تو چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کر دینا ہے تاکہ دوسری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بنا ٹینشن کے ملتا رہے، آپ کو کوئی دقت اور پریشانی نہ ہو. تو معزز ناظرین، آپ دوستوں کا کوئی قیمتی وقت ضائع کیے نہ بڑھتے ہیں آپ اس خبر کی جانب. انڈین ایکٹر کاجل کو آخر کار اجے نے گھر سے کیوں نکال دیا ہے؟ اور انڈین ایکٹر اجے نے کاجل کو طلاق دینے کا بھی فیصلہ کر دیا ہے. آخر کار کیا بات ہو گئی تھی؟ ہم آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاتے چلیں گے اس چھوٹی سی ویڈیو میں. انڈین ایکٹر کاجل کی ویڈیو ایک وائرل ہو گئی تھی انڈین ایکٹر انیل کپور کے ساتھ، اور اسی بات پر اجے نے کاجل کو گھر سے نکال دیا. تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے پھر نیکسٹ.